अस्सलाम वालेकुम। आज लेक्चर नंबर 6 है और हमने जैसे लेक्चर नंबर 5 में कहा था कि अपना इस प्रोजेक्ट का कोड डिलीट करके हम स्क्रैच से लिखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज लेक्चर नंबर 6 है और हमने जैसे लेक्चर नंबर 5 में कहा था कि अपना इस प्रोजेक्ट का कोड डिलीट करके हम स्क्रैच से लिखेंगे। ठीक है, साथ साथ थोड़ी बहुत प्लानिंग भी करेंगे कि अब हमने कोड किस तरह का लिखना है, क्यों लिखना है, उसका क्या रिजल्ट हम तसव्वुर करते हैं, सोचते हैं कि ये रिजल्ट हमें आना चाहिए। तो ऑफ कोर्स एक ही क्लास में सारे का सारा इतना लंबा कोड नहीं लिखा जा सकता। ठीक है, एक्सप्लेन भी करना होता है। ठीक है, कुछ चीज़ें इसमें रिपेटिटिव हैं जैसे आप देख रहे हो, ये लेकिन उनको समझना ज़रूरी है। ठीक है, ये हमारे पास जावास्क्रिप्ट की फाइल है, ऑलरेडी एम्प्टी है। एक्सक्यूज मी, आज मेरा गला बहुत ख़राब है। तो आप लोग कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट में पूछते जाएं या जूम पे मुझे आप मैसेज कर सकते हैं। मैं जूम भी साथ ऑन किया हुआ है, लिंक भी दिया हुआ है साथ। मैं आपको जूम पर बाय वॉइस समझा दूंगा और चैट में बाय टेक्स्ट समझा दूंगा। ठीक है, अच्छा। तो जो लोग क्वेश्चन पूछेंगे जूम पर, ऑफ कोर्स वो वीडियो नहीं देख पा रहे होंगे उस वक्त, तो म्यूट कर दीजिएगा अपनी तरफ से। वीडियो जब आप जूम पे मुझसे क्वेश्चन पूछें, म्यूट कर दीजिएगा। ठीक है, ताकि डिस्टरबेंस ना हो आपको आवाज़ की। तो जब आप जूम से वापस जाएंगे वीडियो की तरफ, उसका म्यूट ऑन करके आप 10-15 सेकेंड या 1 मिनट जहां से आपने म्यूट किया था वापस जाके सुन लीजिएगा। तो ये हमारी स्टाइल शीट है। इसके अंदर हमारी जो रूल्स लिखे हुए हैं कि कौन सी चीज़ किस तरीके से डिस्प्ले होनी चाहिए वेब पेज पर। CSS और HTML का फ़र्क अभी हम नहीं देखेंगे, क्योंकि CSS हम लिखने वाले हैं ही नहीं। हमारा ये जो सेशन है वो HTML को लिखने में है। बहुत जल्द हम CSS को भी स्टार्ट करेंगे, क्योंकि इंटरलिंक्ड चीज़ें ना डिफरेंट नहीं है। बन नहीं सकती वेबसाइट CSS के बगैर। ठीक है, दुनिया की जोन सी मर्जी रॉकेट साइंस टेक्नोलॉजी ले आए आप, वेबसाइट CSS के बगैर कंप्लीट नहीं है। ठीक है, और इस बात की बहुत सारी डिफरेंट मिसालें भी मेरे पास मौजूद हैं कि HTML और CSS किस तरह आपस में लिंक्ड हैं। ठीक है, खूबसूरती के हवाले से लिंक्ड हैं, और प्लेसमेंट ऑफ एलिमेंट्स ऑन पेज इसके हवाले से, तरतीब के हवाले से बहुत सारी डिफरेंट चीज़ें हैं जिसकी वजह से ये लिंक्ड है। आप लोग जो भी स्टूडेंट्स में देख रहे हैं वीडियो यूट्यूब पर, कमेंट्स में अटेंडेंस की कॉन्टेक्स्ट में एक सलाम या फिर प्रेजेंट इस तरह का कोई वर्ड लिख दिया करें, ताकि मुझे आइडिया हो जाए कि आप लोग आ गए हैं। ठीक है, और अटेंटिव भी हैं। क्योंकि मैंने आज टेस्ट भी दिया हुआ था जिसका मैंने अनाउंसमेंट करनी है, तो वो मैं ग्रुप्स में आपको रिजल्ट्स भेज दूंगा। इस दफ़ा मैं किसी को कोई क्वेश्चन होगा स्पेसिफिकली मुझे वो बता देगा। उन उस असेसमेंट में कोई प्रॉब्लम होगी मुझे आप बता दीजिएगा। मुझे लगेगा कि अगर ये 2 से 3 लोगों को मसला आ रहा है या ज़्यादा लोगों को मसला आ रहा है ये क्वेश्चन के अंदर, तो मैं उसके ऊपर वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा या ग्रुप में भेज दूंगा। एक्सक्यूज मी। ठीक है, ताकि उसका आंसर डिटेल्ड, वरना मैं आपको मैसेज में इसका आंसर बता दूंगा। एक्सक्यूज मी, मेरा आज बहुत तबीयत ख़राब है, जिसकी वजह से आपको तरह तरह की आवाज़ें सुनाई देंगी पढ़ाने के अलावा इस तरह की। ओके, तो हम शुरू करते हैं डिलीट प्रोसेस। आपको मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि ये फाइल किसी काम की नहीं हमारे। ये जस्ट
اوپن کرنے کے لیے اس پروجیکٹ کو. ٹھیک ہے, یہ اگر آپ کے پاس نہیں بھی ہے, ڈو ناٹ وری اباؤٹ اٹ. بیسکلی جب آپ اس کے اوپر جا کے سیو ورک اسپیس کریں گے نا, تو پھر آپ کی یہ فائل بن جائے گی. ٹھیک ہے, جی سارا کچھ ڈیلیٹ کر دیا آپ کے کہنے پہ. آپ نے کہا تھا جی, اچھا جی, ایک فولڈر ہے ایسٹس کا, اس کے اندر میری ایک پکچر پڑی ہوئی ہے. آپ بھی اپنی کوئی پکچر ڈال دیجئے ایسٹس کا فولڈر بنا کے. یہ ایسٹس, امیجز, یہ میری پکچر. ٹھیک ہے, کسی بھی سائز کی پکچر آپ اس میں اپلوڈ کر سکتے ہیں. یہ ڈائمینشن لکھی ہوئی 1639430. آپ کسی بھی سائز کی, لیکن ظاہری سی بات ہے کہ ہائی کوالٹی کیجیے گا, 200 300 پکسلز کی نہیں, 1600 800 پکسلز کی. یہ ڈال دیجئے تاکہ ہم اس کو استعمال کر سکیں. ظاہری سی بات ہے, آپ میری پکچر تو نہیں اپنی سی وی پہ لگائیں گے. تو یہ اب ہمارا پروجیکٹ ہو گیا ہے ایم ٹی. ٹھیک ہے, یہ اس کا ویو ہے. یہ ویو کیسے میں لے کے آ رہا ہوں, میں آپ کو ایکسٹینشنز دکھا دیتا ہوں میرے پاس جو انسٹالڈ ہیں. بیوٹیفائی ہے, ڈیبگر ہے, لائف سرور ہے. ٹھیک ہے, یہ لائف سرور والی جو ایکسٹینشن ہے, یہ والی جو میں نے اس وقت اس کے تھرو آپ کو رزلٹ دکھایا, یہ والا, جب آپ یہ انسٹال کر لو گے, آپ کے پاس یہاں پہ گو لائف کا بٹن آئے گا. اس طریقے سے میں نے بند کر دیا. ٹھیک ہے, جب آپ اس کو گو لائف کرو گے, ایک پورٹ اوپن ہوگی 5500 کی, وہاں پہ آپ کا ڈسپلے ہو جائے گا سارا کوڈ کا رزلٹ ادھر آ جائے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ایکسٹینشنز آپ انسٹال کر لیجئے. لاسٹ ویڈیو میں بھی میں نے ان کے نام بتائے تھے. تو آئیے اب شروع کرتے ہیں. سب سے بیسک کام جو کرنا ہی کرنا ہے وداؤٹ اینی کنفیوژنس, وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بیسک اسٹرکچر لکھنا ہے ایچ ٹی ایم ایل کا اسٹینڈرڈ. ٹھیک ہے, اب یہ دیکھیں نا, یہ فائدہ ہے وی ایس کوڈ کا, یہ ڈفرنس ہے, اور یہ نقصان بھی ہے وی ایس کوڈ کا. میں لکھتا ایک دو لیٹرز ہوں, مکمل یہ خود کر رہا ہے. ایز اے ٹیچر, ایز اے پروفیشنل, میرے لیے یہ آسانی ہے. ایز اے لرنر, ایز اے اسٹوڈنٹ, میرے لیے یہ پریشانی ہے. اس کی وجہ کہ میں نے جو یاد رکھنا تھا, وی ایس کوڈ نے خود یاد کر لیا. نیکسٹ ٹائم اگر وی ایس کوڈ نہ ہوا, مجھے کہیں اور لکھنا پڑا, and believe me, you have to write on multiple places where you do not have access to these kinds of facilities, کہ آپ 2 لیٹر لکھیں, اگلی بات خود ہی پوری ہو جائے. آپ بھول جائیں گے, بار بار آپ کو نیٹ سے چیک کرنا پڑے گا. اسی وجہ سے جو چیزیں میں نے وی ایس کوڈ میں جا کے سیکھی ہیں, ایکسپیرینس سے بتا رہا ہوں نا, یہی فرق ہوتا ہے ایک پروفیشنل کا اور ایک اسٹوڈنٹ کا. کہ پروفیشنل کو یہ پتا ہوتا ہے اس نے غلطی کہاں کی ہے, اور اس نے بتانا ہوتا ہے کہ یہ آپ نے نہیں کرنی. جو چیزیں میں نے وی ایس کوڈ میں بیٹھ کے سیکھی تھی, وہ مجھے بھول جاتی ہیں. اس کا جو لکھنے کا طریقہ کار ہے, مجھے نیٹ سے اس کا سنٹیکس دیکھنا پڑتا ہے, کیونکہ میری جو لرننگ پروسیس کا وہ کبھی حصہ بنا ہی نہیں تھا. میں نے صرف اس کو وقتی طور پہ یاد کیا, اپنا کوڈ چلایا, اور بعد میں بھول گئے. مجھے ہمیشہ وہ نیٹ سے دیکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے, ہاں, جو چیزیں میں نے کاپی پہ لکھ لکھ کے یاد کی تھیں, ایکسکیوز می, اور جو میں نے نوٹ پیڈ پلس پلس پہ لکھ کے یاد کی تھی, ایون نوٹ پیڈ, سادے نوٹ پیڈ پہ بھی, وہ مجھے ایسے یاد ہے کہ کبھی بھولتی ہی نہیں ہے. لیکن جو چیز میں نے وی ایس کوڈ میں بیٹھ کے یاد کی تھی, یاد کرنے کی بات کروں, پروجیکٹ بنانے کی نہیں, لرننگ پروسیس جو میں نے وی ایس کوڈ میں کیا تھا, وہ میرا سارا ڈسٹرب ہو گیا تھا. تو آپ بے شک وی ایس کوڈ میں پروجیکٹ بنائیں, یاد کرنے کے لیے کاپی پین سے نکال کے اس پہ لکھیں, نوٹ پیڈ پہ لکھیں, وی ایس کوڈ پہ نہ لکھیں. ہاں, آئیے شروع کرتے ہیں اب ایچ ٹی ایم ایل کے لیے. ایچ ٹی ایم ایل لینگویج انگلش. ایچ ٹی ایم ایل میں ہیڈ ٹیگ ہوتا ہے,
ये बिल्कुल जी बिल्कुल ही बेसिक सा स्ट्रक्चर बनाया है HTML। इसको भी बल्कि पीछे कर देते हैं। असूलन तो ये सही है, इसी तरह ही होता है। मैं इसको खुद पीछे कर रहा हूँ ऐसे, क्योंकि आगे जब डेंसिटी इंक्रीज होगी कोड की तो थोड़ा सा हमें लेवरेज मिल जाएगा उसका, स्पेस का, थोड़ी सी ना कुशन मिल जाएगा। अच्छा जी, अब हेड टैग के अंदर कौन कौन से टैग होते हैं, और जो ऑप्शनल हैं वो कौन से हैं, जो ज़रूरी हैं वो कौन से हैं, मुझे जल्दी से विद इन 10 सेकेंड्स, चलें आप 20 ले लें, 20 सेकेंड्स वो लिस्ट भेजें कि हेड टैग के अंदर कौन से टैग लगते हैं आमतौर पे, और किस टैग के बगैर हेड टैग का फ़ायदा नहीं है। ठीक है, जल्दी से मुझे ये भेजें लिस्ट, आई एम वेटिंग फॉर इट। ठीक है, इसका वो लिस्ट आपकी ठीक है या नहीं ठीक है, ये मैं आपको चैट में बता दूंगा। ठीक है, कि किसकी लिस्ट ठीक है। जल्दी से मुझे भेजें, शुरू भी कर दें लिखना, मेरी बातों को जैसे ही मैं इंस्ट्रक्शन दे दूं जस्ट स्टार्ट डूइंग इट। ठीक है, क्योंकि मैंने मजीद उसको एलैबोरेट ही करना होता है, जिसको समझ आ जाए वो लिख लिया करे, वो कर लिया करे वो काम। फैसल, इशबा, आई डोंट नो योर फुल नेम्स, व्हाट्सएप पे जितने शो हो रहे होते हैं उतना ही मुझे याद होते हैं। फाइका एंड I don't know how many people are there. Uh, आप लोग चूंकि बहुत एक्टिव हैं, सबसे पहले मुझे आप ही के जवाब आने चाहिए। बाकियों से भी कहें जागें, why they are sleeping all the time। ठीक है, if we have 10 to 20 students online, why they are sleeping, wake them up। पास बैठे में तो कौन ही मारेंगे, कुछ जागो भाई। खैर, जवाब आपको आपकी जो है वो की लिस्ट आपकी दुरुस्त है या नहीं, मैं आपको चैट में देता रहूंगा आंसर। लेट्स मूव ऑन। मेटा टैग UTF-8, इसका मकसद क्या होता है ये भी बताओ जी। Why are we putting this tag? कमेंट्स में बताइए इस टैग का क्या फायदा है। और हाँ, ये भी इसका भी काइंडली इस डिक्लेरेशन का भी बताएं, इसका क्या फायदा है। ठीक है, अभी तक मैंने आपको 2 असाइनमेंट्स दी हैं। एक मैंने आपको असाइनमेंट दी है कि जी आपने मुझे लिस्ट भेजनी है कि हेड के अंदर क्या क्या आ सकता है, और दूसरी मैंने आपको असाइनमेंट दी है कि आपने मुझे मेटा कैरेक्टर सेट का बताना है, UTF-8 का ये वाला टैग क्यों लगाया हुआ है। तीसरी मैंने, हाँ, इसी साथ ही दूसरी असाइनमेंट थी कि डॉक टाइप का भी बताना है इन 2 टैग्स का। ठीक है, एक डिक्लेरेशन और ये 2 मैंने आपको टास्क दिए हैं, जल्दी जल्दी मुझे इसका आंसर चाहिए। तीसरा, मैं आपको पहले इसका तो आंसर दें फिर मैं आपको बताता हूँ तीसरा क्वेश्चन। ठीक है, ये भाई ये जो लाइन लिखी है ना मैंने भी, ये आप सिंपल याद कर लो। ये ऐसे ही है, ऐसे ही लिखनी है। ठीक है, जब तक कि कोई जिंदगी में आफत ना आ जाए तब तक इस लाइन को एक्सप्लोर करने की ज़रूरत नहीं है। अलबत्ता फंक्शनली, ऑपरेशनली फंक्शनली बता रहा हूँ कि ऐसी ये लाइन नहीं है कि अगर आपने इसको एक्सप्लोर ना किया तो अगला कोड नहीं लिख पाएंगे आप। ठीक है, जैसे कि हेड टैग है, इसको अगर समझा ना तो अगला कोड नहीं लिख पा सकते आप, ये ज़रूरी है। उसी ये इसकी उस तरह की नोयत नहीं है। अपने तौर पे एक्सप्लोर करना चाहते हैं, ज़रूर कीजिए।
ایکسکیوز می. HTML میں ہی رہتے ہوئے آپ یقین کریں اتنی ساری چیزیں ہیں کہ جو لوگ میرے سمیت یہ اگر کلیم کرتے ہیں کہ HTML کو میں 100% جان گیا ہوں تو یہ آپ غلطی کریں گے, اپنے ساتھ زیادتی کریں گے, دوسرے کے ساتھ بھی. HTML میں ہی رہتے ہوئے اینڈ لیس ورلڈ ہے, ٹھیک ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جو ابھی تک آپ نے ایکسپلور ہی نہیں کی ہونی. کبھی بھی یہ آپ نے کہیں بیٹھ کے, مجھے پتا ہے کچھ لوگ دعویٰ کرتے ہیں بڑے شوق سے, وہ HTML تو ہم نے ماسٹر کر لی ہے. یہ رویہ ٹھیک نہیں ہے. دیر ول آلویز بی سم تھنگ دیٹ یو ڈو ناٹ نو. تو اپنی عزت اپنے ہاتھ میں ہوتی جناب, ہمیشہ سادگی میں ہی بلائیے. یہ میں آپ کو جو چیزیں بتا رہا ہوں نا, یقین کیجئے یہ چیزیں آپ کو پروفیشنل کلاس روم انوائرمنٹ جو ہوتا ہے, بہت جس میں کلوز انٹریکٹیویٹی ہوتی ہے, صرف وہاں موجود ہوتا ہے. یوٹیوب پہ آپ کو اس طرح کی انفارمیشن جس کے اندر جو تربیت ہے, ایز اے ڈیولپر تربیت آپ کو نہیں ملے گی. تربیت سے مراد ڈیولپر کا جو ساخت ہے دماغ کی, کہ وہ سوچتا کیسے ہے, وہ کیا چیز ہے جو اس کو ڈیولپر بنا رہی ہے. ریممبر ون تھنگ, تھوڑا سا یہ لیکچر سلو ہو رہا ہے لیکن آئی ایم ٹریننگ یو فار دا فیوچر. مجھے بہت ساری چیزیں آپ کو سکھانی ہے, اور اگر بنیاد صحیح نہ پڑی, ٹو بی آنےسٹ, میں اپنے لیے بھی مشکل کریٹ کروں گا. مجھے آگے ٹیکنیکل چیزیں سمجھانے میں پرابلم ہوگا اور آپ کو سمجھنے میں, ٹھیک ہے. میں نہیں چاہتا آپ کے ساتھ کوئی غلط امید جڑ جائے اس فیلڈ کے ساتھ. آئی وانٹ ٹو ٹیل یو کہ ڈیولپمنٹ فیلڈ آپ سے کیا مطالبہ کر رہی ہے, آپ سے کیا چاہتی ہے, اور آپ اس کے اندر کیا پرفارم کر سکتے ہیں. یو ہیو ٹو آلویز بی ہمبل. ٹیکنالوجی جس اسپیڈ سے ایوالو ہو رہی ہے, یقین کیجیے CSS اور HTML جیسی معمولی چیزیں جن کو کچھ بھی نہیں سمجھا جاتا, آپ کو ایسی ایسی جگہ بے عزت کروائے گی کہ آپ شرمندہ ہو جائیں گے. آپ کہیں گے یار میں کاش مجھے یہ فیلڈ آتی ہی نہ. اتنی زیادہ بے عزتی. اور بے عزتی کیوں ہوگی؟ آپ نے کہیں نہ کہیں جو کہتے ہیں نا اسے پھڑ ماری ہوگی, یا آپ نے کوئی جملہ ایسا کہا ہوگا جس کے اندر غرور چھپا ہوگا. وہ HTML یہ تو یار 2 سال سے میں کر رہا ہوں, اب تو میں نے گھول پی لیے. یہ جملہ آپ کو پھر بے عزت کروائے گا. کم علمی کبھی بے عزتی نہیں کرواتی. اس کم علمی کے اوپر جو آپ سینہ زوری کرتے ہیں وہ بے عزتی کرواتی ہے. تو ڈیولپمنٹ میں آلویز بی ہمبل. اوکے, اس ٹائٹل کے اندر آپ نے اپنا نام لکھنا ہے. بفور رائٹنگ دس ٹائٹل لیٹ می شو یو دا ریزلٹ. ہم یہ پورٹ آلریڈی آن کی ہوئی ہے, یہ اس کا ریزلٹ ہے. اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں پورٹ IP ایڈریس ہے. اس IP ایڈریس کی میں نے آپ کو کہانی بتائی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. یہ اس IP ایڈریس کے پیچھے ایک لمبا سا فولڈر ہوتا ہے, اس کا نام چھپا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ اس IP ایڈریس کی جگہ آپ کی کوئی ویب سائٹ کا نیم ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. دوسرا یہ فائل کا نام ہے جو اس وقت اوپن ہوئی ہوئی ہے. اوکے, اور یہ ابھی کوئی ریزلٹ اس کا شو نہیں ہو رہا. اچھا جی, چھوٹا سا ایک کوئک کوشچن ہے, کوشچن نمبر 3, ریزلٹ کیوں نہیں شو ہو رہا؟ ٹھیک ہے, میں ابھی اگر اس کے اندر کچھ لکھ بھی دیتا ہوں, فار ایگزامپل ٹیکسٹ, ابھی تو سارا کوڈ لکھا جا رہا ہے, حسن ملک لکھ دیتا ہوں. اس پیج کے اندر ریزلٹ کیوں نہیں آ رہا؟ کوشچن ہے میرا یہ, یہاں پہ ریزلٹ کیوں نہیں, حسن ملک لکھا کیوں نہیں آیا؟ تو یہ مجھے گائیڈ کریں گے آپ؟ میں نے ریفریش کیا اس کو. نارملی یہ ریفریش خود ہو جاتا ہے, میں نے اس کو بائی مینولی کی ہے. کمنٹس میں بتائیں اس پیج کے اوپر حسن ملک لکھا کیوں نہیں آیا اس ڈاکیومنٹ کے اندر ہی, ٹھیک ہے. کیونکہ ہم نے یہ HTML کو بتا دیا ہے. HTML جو براؤزر ہے, سوری براؤزر کو, اگر یہ آپ نے ویب سائٹ گوگل کروم پہ کھولی ہے تو گوگل کروم کو بتا دیا ہے, فائر فاکس میں کھولی ہے تو فائر فاکس کو بتا دیا ہے, جس مرضی براؤزر میں کھولی ہوئی ہے اس کو بتا دیا ہوا ہے کہ بھائی جان اس ٹیکسٹ کو آپ نے کدھر ڈسپلے کرنا ہے. یہ ہوتا ہے سیٹ آف رولز. ہیڈ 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 ہوتا ہے مین ڈیسیجن میکر. اس نے بتانا ہے کہ کون سی چیز کہاں ڈسپلے ہونی چاہیے, ٹھیک ہے. تو ہیڈ کو آپ نے بتا دیا کہ اس کو ٹائٹل میں رکھنا ہے, اور ٹائٹل کہاں ہے؟ یہ اوپر ٹیب کے اوپر جو نام لکھا آ رہا ہے یہ ہوتا ہے ٹائٹل, ٹھیک ہے. تو یہ حسن ملک وہاں لکھا ہوا ہے, اس لیے باڈی میں نہیں آیا.
तो ये इसका आंसर था. लेट्स मूव ऑन. थोड़ा सा मैं इसमें एसईओ पर्सपेक्टिव से टाइटल में थोड़ी सी कीवर्ड्स डाल दूँ. ऑफ कोर्स ये हम वेबसाइट अभी गूगल पे इंडेक्स नहीं करवाने वाले, अभी तो ये हमारे फोल्डर्स में ही रहेगी. लेकिन एसईओ कहाँ कहाँ, जो लोग एसईओ में इंटरेस्टेड हैं उनको भी पता होगा कि जी टाइटल में कीवर्ड होना चाहिए. आप डेवलपर को कह देते हो आई डोंट नो इफ एनीवन इज देयर हु नोज एसईओ. किसी को एसईओ का पता है तो कमेंट में लिखे सर आई नो एसईओ. कमेंट में लिखे सर आई नो एसईओ. ठीक है. तो अगर नहीं पता तो वो भी लिखो कि वी डोंट नो एसईओ, या यही बताओ कि सीखना चाहते भी हो या नहीं. तो ये तीन बातों में से एक बात बताओ कि आप एसईओ जानते हो तो बताओ, नहीं जानते वो भी बताओ, और क्या सीखना चाहते हो ये भी बताओ. ठीक है. तो जो लोग एसईओ की फील्ड से हैं या उसकी थोड़ी नो हाउ रखते हैं, वो उनको पता है कि टाइटल में कीवर्ड होना चाहिए. वो डेवलपर से कहते हैं, तरले करते हैं, मेहरबानी थोड़ी डाल दो यार, कीवर्ड पा दो, टाइटल से पा दो. ठीक है जी. वो डेवलपर साहब बहुत काम है, बहुत काम है. ठीक है. ये भी एक रवैया होता है डेवलपर्स का जो कि जस्टिफाइड नहीं है एक हद तक, और है भी. तो बहरहाल डेवलपर जी बहुत बिजी हैं, हाथ नहीं आ रहे, दूसरे प्रोजेक्ट्स पे लगे हुए हैं. आपका एक वो टाइटल ऐड नहीं कर रहे, आप भी परेशान है यार, पता नहीं किधर से ऐड करूं मैं इस टैब के अंदर. तो भाईजान ये टैग का वो टाइटल है जहाँ पे HTML का वो टैग है जहाँ पे आपने कीवर्ड टाइटल का एंटर करना है. ठीक है. ऐसे एंटर हो जाता है. सिंपल. अच्छा जी, अब हम अपनी CSS को लिंक करते हैं. ठीक है जी. पहले जो हमने लिंक किया था वो ये है. कोई अगर जानता है कि ये क्या है तो मुझे कमेंट्स में बताए. एंड बी एक्टिव यार, बी एक्टिव. मैं आपसे कोई चीज कहता हूँ यार ये बताओ वो बताओ, दस्ती ऐसे जवाब दिया करो, सोए ना रहा करो. बी एक्टिव. अच्छा, ये जो मैंने अभी कारनामा किया जी एकदम से यूं हो गया. ये आपने कैसे करना है, अगर आप विंडोज पे हैं, आपने ऑल्ट की दबाई रखनी है, शिफ्ट की दबा के रखनी है. ऑल्ट एंड शिफ्ट दोनों को दबा के रखना है, और एरो का बटन दबाना है, डाउन एरो. ये नीचे इस तरह कॉपी पेस्ट हो जाएगा. ठीक है जी. हमने दोनों अपनी CSS को कॉल कर लिए. इसके अंदर मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा. जिस CSS या जावास्क्रिप्ट को आपने मेन इंस्ट्रक्शन सेट बनाना है, मल्टीपल इंस्ट्रक्शन सेट्स हो सकते हैं कि सबसे बड़ी इंस्ट्रक्शन सेट ये है, जिसके बाद ये हो, उसके बाद ये हो. एक लॉजिक आपने बनाया होता है. ठीक है. ये एक तरतीब होती है. जिस तरतीब से आप लिखेंगे वो लॉजिक बन जाएगा. एक्सक्यूज मी. अच्छा जी. एक्सक्यूज मी, मैं पानी शानी पिया. हम बैक. अच्छा जी. इसमें इस तरतीब का क्या मकसद है? पहली चीज, हम थीम डॉट सी एस एस के बाद स्टाइल डॉट सी एस एस क्यों लिख रहे हैं? पहली बात, थीम क्या होता है? थीम के अंदर ऐसी चीजें रखी जाती हैं जो पूरी की पूरी वेबसाइट पे सारे पेजेस पे अप्लाई होनी है. फॉर एग्जांपल, बटन का कलर, सबमिट का बटन हो, ओके कैंसिल का बटन, इनके कलर्स क्या होंगे, वो कलर्स को स्टोर करना, उनको बटन्स के साथ एसोसिएट करना ताकि वो हर जगह अवेलेबल रहें. ये सेटिंग जो है, ये जो रूल्स हैं, ये थीम डॉट सी एस एस में आएंगे. उसके बाद कोई ऐसी चीजें हैं जो कि स्पेसिफिक कंटेंट है, जो कि हर जगह अवेलेबल नहीं करना हमने, हर जगह अप्लाई नहीं करनी है वो सेटिंग. ठीक है. फॉर एग्जांपल क्या कह सकते हैं, कोई आइकॉन है, कोई नेविगेशन का लिस्ट है, कोई
پیراگراف ہے, کوئی ہیڈنگ ہے جو کہ اسپیسیفکلی اسی سیکشن پہ, اسی جگہ پہ ڈفرینٹلی شو کرنی ہے, ٹھیک ہے, یا وہ ایک دفعہ ہی ریپیٹ ہوگی پوری ویب سائٹ میں. اس طرح کی تمام سیٹنگز اسٹائل ڈاٹ سی ایس ایس میں آئیں گی. اب اگر میں چاہتا ہوں کہ یہ والی جو فائل کا جو رولز ہیں, اس کا کوڈ جو ہے وہ اس کے اندر بھی اویلیبل ہو جائے, ٹھیک ہے, تو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ میں اس کو پہلے لکھوں اور بعد میں اس کو لکھوں. تو اس کی چیزیں, سوری کلک ہو گیا غلطی سے, تو اس والی فائل کی چیزیں یہاں بھی اویلیبل ہو جائیں گی. یہ بڑا ایک کہتے ہیں کچا طریقہ ہے. اس کے پکے طریقے بھی ہیں, ٹھیک ہے, وہ ہم بعد میں دیکھیں گے, ابھی اس کا وقت نہیں آیا, لیکن ابھی فی الحال اس سے کام ہمارا چل جائے گا. اور مین ڈاٹ جے ایس چونکہ ابھی ہم نے کوڈ لکھنا ہی کوئی نہیں جاوا اسکرپٹ کا, جسٹ دیئر ٹو میک شیور کہ ہم جب بھی لکھیں اسی میں لکھیں. تو یہ ہمارا ایک بیسک سا اسٹرکچر ہیڈ کا تیار ہو گیا ہے. باڈی میں ہر چیز ایمٹی ہی ہوتی ہے ایٹ فرسٹ, اس میں ہیڈ کی طرح کوئی بیسک اسٹرکچر نہیں ہوتا ہے, باڈی ایمٹی ہوتی ہے بائی ڈیفالٹ جب سٹارٹ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو آرٹیکل کا ٹیگ یا پھر مین کا ٹیگ, یہ دو ٹیگز ہیں جو کہ ہم استعمال کر سکتے ہیں یہاں پہ. آرٹیکل کا ٹیگ کیوں میں کہہ رہا ہوں, آرٹیکل کا ٹیگ بیسیکلی ان تمام ٹیکسٹ مٹیریل کے لیے استعمال ہوتا ہے, یا اس میں امیج ویڈیوز بھی ہو سکتی ہیں. ایسا کوئی بھی کانٹینٹ جو کہ اسٹینڈ الون ہو, وہ اپنے آپ میں ایگزسٹ کرتا ہو اور وہ شیئربل ہو اسٹینڈ الون, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل آپ کوئی یہ ویب سائٹ کے اوپر کوئی کیا کہتے ہیں لوگوں کی بایوگرافیز رکھ رہے ہیں, لسٹ آف بایوگرافیز, چارلز ڈکنس کی, شیکسپیئر کی, وہاں سے چارلی چیپلن کی, ٹھیک ہے, مختلف لوگوں کی آپ نے 3 3 4 4 5 5 لائنز والی لسٹ آف بایوگرافیز رکھی ہوئی ہیں تصویروں کے ساتھ. اب آپ چاہتے ہو کہ یار یہ بایوگرافی اپنے آپ میں تو اس بندے کے لیے کمپلیٹ ہے, مطلب ایک بایوگرافی دوسرے بایوگرافی کے ساتھ تو مکس نہیں ہو سکتی نا. وہ بایوگرافی جو 5 لائن کی لکھی ہوئی ہے, وہ اس کی تصویر, اس کا نام بندے کا, اس کی پیدائش, اس کی جو وفات ہے, یہ تمام چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز, اس کا پیشہ کیا تھا, ملک کیا تھا, اس طرح کا ایک کارڈ ہوگا پورا. وہ ایک کارڈ سیلف کنٹینڈ ہے. یہ کارڈ پوری ویب سائٹ پہ جہاں بھی نظر آئے گا, اس کی انفارمیشن ایک ساتھ نظر آئے گی, ٹھیک ہے. جیسے ویکیپیڈیا پہ آپ گوگل پہ کسی پرسنالٹی کا نام سرچ کرتے ہیں آپ, کہ آپ کو اس کے بارے میں ایج وغیرہ پتہ چل سکے, نام سرچ کرتے تو ویکیپیڈیا کا لنک کھلتا ہے, اس ویکیپیڈیا میں ایک آرٹیکل لکھا ہوا ہے نا, ٹھیک ہے. تو وہ آرٹیکل بیسیکلی کیا کہتا ہے, وہ اس کے پیچھے آرٹیکل کا ٹیگ لگا ہوگا, وہ جہاں جہاں وہ آرٹیکل کا ٹیگ لگا ہوا ہے, اس کا مطلب کہ ان آرٹیکل کے ٹیگز میں جو انفارمیشن ہے وہ سیلف کنٹینڈ ہے. یہ جو ورڈ میں دے رہا ہوں وہ یہ ہے, سیلف کنٹینڈ, انڈیپینڈنٹ ہے کسی بھی چیز سے. یہ سیٹ آف انفارمیشن جو آرٹیکل کے اندر ہے, دنیا میں جہاں بھی شیئر کی جائے گی وہ مکمل سیٹ کے طور پہ کی جائے گی, ٹھیک ہے. آرٹیکل اتنا چھوٹا سا بھی ہو سکتا ہے, 5 لائنوں کا, 2 لائنوں کا, 1 لائنز کا, اور آرٹیکل پورے 5000 لائنز کا بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے, 10,000 الفاظ کا بھی ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو آرٹیکل کی لمٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, پوری کتاب بھی ایک آرٹیکل میں آ سکتی ہے, ٹھیک ہے. یہ اس کا سکوپ ہے کہ وہ ایک چیز ہے. آپ یہ بھی کر سکتے ہو اگر آپ نے کوئی کتاب لکھی ہے تو ہر چیپٹر کو ایک آرٹیکل کہہ دو, ٹھیک ہے. تو آرٹیکل کے بہت ڈفرینٹ استعمالات ہیں. ضروری نہیں ہے یہ آرٹیکل جو ہے وہ بلاگ لکھنے کے لیے استعمال ہی ہو, کوئی اور, جیسے میں نے آپ کو بایوگرافی کہی ہے چھوٹا سا پیراگراف, ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کا سکوپ کیا ہے, ٹھیک ہے. بایوگرافی 5 لائنوں کا سکوپ چھوٹا ہے, مطلب چھوٹی سی انفارمیشن ہے, آرٹیکل کا سکوپ چھوٹا ہے, جلدی سے پڑھ لو گے. جو بایوگرافی ہے, ایک ہیری پوٹر کا ناول پڑھنے میں کافی ٹائم لگ جائے گا, اس کا سکوپ بڑا ہے, ٹھیک ہے. وسعت کیا ہے اس کی, ٹھیک ہے, اس کا استعمال کیا ہے, یہ سب کچھ اس میں آتا ہے. تو بیسیکلی یہ ایس ای او کے لیے ضروری ہوتا ہے بتانا کہ جی میرا جو کانٹینٹ ہے وہ اس کا سکوپ کتنا ہے, ایک آرٹیکل کا جو ٹیگ ہے وہ کتنی دفعہ ریپیٹ ہو رہا ہے, اس میں جو انفارمیشن ہے وہ اکٹھی کس کانٹیکسٹ میں ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. تو اب سی وی پہ آتے ہیں. اب آپ مجھے یہ بتاؤ کہ ریزیومے کسی کو شیئر کرتے ہیں تو ریزیومے کی خالی تصویر اور نام شیئر کرتے ہو آپ,
किसी को? रिज्यूमे इज अ फुल डॉक्यूमेंट फ्रॉम टॉप टू बॉटम, जिसमें आपकी स्किल्स, इंडस्ट्री एक्सपीरियंस और एजुकेशन हर चीज़ आती है, ठीक है। हत्ता कि आपको ये भी हॉबीज हॉबीज भी डालते हो आप उसमें, मुझे पकोड़े खाना बहुत पसंद है फॉर एग्जांपल, हर चीज़ डालते हो, ठीक है। तो सीवी इज अ कंप्लीट सेल्फ कंटेन्ड डॉक्यूमेंट, जिसके अंदर से आप कांट छांट नहीं कर सकते, जब भी भेजोगे पूरा ही भेजोगे। इस कॉन्टेक्स्ट में ये हमारी बड़ी ही सादा सी एग्जांपल बन गई है आर्टिकल की, कि हमने इसको सबसे पहले, मैंने जो लास्ट टाइम कोड लिखा था वो इस तरीके से लिखा था, आर्टिकल आर्टिकल, पता नहीं मेरा दिल कर रहा है कि मैं इसके अंदर मेन का टैग भी डालूं, लेकिन पहले नहीं डाला इसलिए इसको स्किप कर रहा हूँ। डालना ज़रूरी था वैसे एसईओ पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है जी। लेट मी जस्ट रिवाइंड माय जो डिस्कशन है कि मेन के टैग से मेरा क्या मुराद है। मेन का टैग, ये ज़रा मैं जल्दी में बोल गया हूँ, मुझे एहसास हो रहा है, एक दफ़ा रिवाइंड थोड़ा सा मैं करता हूँ। मेन का टैग क्या है जनाब? मेन का टैग ये बताता है वेबसाइट को कि भाईजान, ब्राउज़र को सॉरी, कि इस वेब पेज जो खुला है इसका जो मेन क्रक्स है, जो वेब पेज खुला है, वेब पेज एक डॉक्यूमेंट होता है, रिमेंबर आप, ये जो मैंने आपको शुरू में पहले लेक्चर में, पहले दो लेक्चर्स के अंदर जो कहानी सुनाई थी ना HTML की, वो याद रखनी है। वेब पेज इज अ डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट भाई, जो जैसे आप दरख्वास्त किसी इदारे में सबमिट करते हो ना, लिख के एक डॉक्यूमेंट होता है, दैट काइंड ऑफ डॉक्यूमेंट, एक्चुअल डॉक्यूमेंट होता है ये, इसका कॉन्सेप्ट ही वेब पेज का डॉक्यूमेंट का है। अब आते हैं हम मेन टैग के ऊपर, मैं जरा इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है, लिख के बता रहा हूँ इस तरह का दिखता है ये। डॉक्यूमेंट के अंदर जो एक ऐसी इंफॉर्मेशन या ऐसा कोई कंटेंट जो कि उस वेब पेज का मेन पर्पस है, उस वेब, हर वेब पेज का एक मेन क्रक्स होता है कि यार ये वेब पेज क्या है। उसके अंदर कोई आपने लिखाई की होगी, कुछ टेक्स्ट लिखा होगा, कोई तस्वीर, कोई वीडियो डाली होगी, कंटेंट की किसी ना किसी तरह की शक्ल होगी। कंटेंट मींस टेक्स्ट, इमेज, वीडियो, ऑडियो, ठीक है, चार फॉर्मेट्स, किसी ना किसी शक्ल में वो कंटेंट वहां पे वेब पेज में बता रहा होगा कि ये क्रक्स है, ठीक है, जिसके अंदर, जिसे कहते हैं जी, पूरा का पूरा बुनियाद है उस वेब पेज की, जिसके लिए बेसिकली वो वेब पेज तैयार हुआ है, ठीक है। तो ये टैग बॉडी में एक ही दफा आएगा, ठीक है, असूलन, क्योंकि आपने अगर ये कहते हो कि ये भी मेन चीज़ है वो भी मेन चीज़ है, इसका मतलब आपको पता ही नहीं है कि आपका डॉक्यूमेंट एक्चुअली में किस चीज़ को एड्रेस कर रहा है, ठीक हो गया। तो अब ये डिपेंड करता है आपकी एसईओ स्ट्रेटजी पे। आप पूरे आर्टिकल को कह दो ये मेन है, इस कॉन्सेप्ट से कि भाई मैंने जहां भी शेयर करनी सीवी पूरी की पूरी करनी है शेयरिंग पर्सपेक्टिव में, ठीक है, आप उसको कह दो मेन। या आप ये भी कर सकते हैं कि आप अपनी जो समरी नहीं होती, अब एग्जेक्टिव समरी होती है सीवी में, कि यार एक 4-5 लाइनों में आप अपने बारे में पूरा बता देते हो कि यार मैं इतने साल का एक्सपीरियंस है और मैंने इन इंडस्ट्रीज में काम किया और मैं ये काम कर सकता हूँ और आपको मैं ये फायदा दे सकता हूँ कंपनी को। इस तरह का एक जुमला, एक पैराग्राफ आपने सीवी में बाज़ का लोगों ने लिखा होता है, एग्जीक्यूटिव समरी कहते हैं इसको। आप कहो कि यार ये मेन है, कि पूरी वेबसाइट में अगर किसी 5 जुमलों में अगर किसी ने मुझे पढ़ना है कि मैं क्या हूँ, वो ये है। मैं सर्च इंजन को बताना चाहता हूँ कि पूरे डॉक्यूमेंट में ये वो हिस्सा है जो मुझे शनाख्त है मेरी, ठीक है। ये अब आपकी मेंटालिटी पे है कि आप अपने आप को किस तरह मार्केट कर रहे हैं, या जो मार्केटिंग एक्सपर्ट्स हैं ये उनकी मेंटालिटी है कि वो आपको या आपकी वेबसाइट को या क्लाइंट के बिजनेस को, किसी को भी उसके वेब पेज की किस हिस्से को प्रमोट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये स्ट्रैटेजी पे डिपेंड करता है एसईओ की। अगर आप सिंपल ये कहते हो कि यार मैंने पूरा आर्टिकल ही जो है वो पुश करना है इंटरनेट पे, तो आप आर्टिकल के टैग से पहले आर्टिकल लिखोगे और मेन टैग उससे पहले लगाओगे, ठीक है, यानी कि मेन के टैग के अंदर आर्टिकल लिखोगे, ठीक है। अगेन दिस डिपेंड्स ऑन एसईओ स्ट्रेटजी,
ٹھیک ہے، یہ اب آپ کو ڈیسیجن آپ کا نہیں ہے ایز اے ڈیولپر. ٹھیک ہے، میں نے پہلے بھی بتایا تھا جب ایک ویب سائٹ مارکیٹ میں آتی ہے تو ٹھیک اسی طرح جس طرح ایک گھر بنانے میں مختلف لوگ انوالو ہوتے ہیں، پلمبر ہوتا ہے، الیکٹریشین ہوتا ہے، مطلب تاروں کا کام، پائپنگ کا کام، ٹھیک ہے، سیمنٹ اور جو ہمارا کنسٹرکشن مٹیریل ہے وہ لوگ جہاں سے کنسٹرکشن مٹیریل پرچیز کرنا ہے وہ وینڈرز ہوتے ہیں، پھر وہ لیبر کاسٹ ہوتی ہے، لیبر جو ہوتے ہیں لیبر مین وہ سارے کام کرتے ہیں، مزدور وغیرہ. ٹھیک ہے، اس کے بعد پینٹرز ہوتے ہیں وہ پینٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اس کے سب کے پیچھے ایک ڈیزائنر، ایک کیا کہتے ہیں اسکیم ہوتی ہے میپنگ کی نا، میپ بنتا ہے. وہ میپ ظاہر سی بات ہے اونر جو ہوتا ہے وہ بیٹھ کے بناتا ہے میپ ڈیزائنرز کے ساتھ. ٹھیک ہے، کہ جی ہمیں بچت کیا ہوگی، کتنے انچ کمرہ ہونا چاہیے، کتنے فیٹ وغیرہ. ٹھیک ہے جی، ہم نے سامان کی بھی بچت کرنی ہے. تو یہ سارا آرکیٹیکچر اس کے بیک اینڈ پہ لگا. تو پیچھے ایک آرکیٹیکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو پورے پروگرام کو، پوری کنسٹرکشن کو مانیٹر کرتا ہے کہ یار مجھے کیا کیا کدھر کدھر کس طرح کس موقع پہ کس کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، تو کیا ہے ایک کنسٹرکشن سائٹ پہ جہاں پہ پراپرٹی بن رہی ہے بہت سارے ڈفرنٹ لوگ انوالوڈ ہیں. ڈفرنٹ، اتنے ڈفرنٹ کہ کسی کو کسی کام کا پتہ بھی نہیں ہوتا. اس طرح کے بھی لوگ ہیں، جیسے الیکٹریشین کو پلمبنگ کا نہیں پتا، پلمبر کو الیکٹریشین کا نہیں پتا. ٹھیک ہے، اتنے ڈفرنٹ لوگ ہیں. ٹھیک اسی طرح جب ویب سائٹ بنتی ہے تو بہت ڈفرنٹ نیچر کے لوگ انوالوڈ ہوتے ہیں اس کو بنانے میں. کچھ ڈیسیجنز ان لوگوں کے بھی ہیں. ہر چیز آپ نے اپنے اینڈ سے دیکھ کے نہیں کر دینی. ان کیس اگر وہ لوگ ایگزسٹ نہیں کرتے تو آپ نے بیسٹ پریکٹس سامنے رکھتے ہوئے جو بزنس کا جو کلائنٹ کی جو نیڈ ہے، ضرورت ہے، وہ چیز سامنے رکھتے ہوئے اس بندے کا، اس مسنگ بندے کا کردار ادا کرنا ہے. فار ایگزامپل اس کے پاس ایس سی او ٹیم نہیں ہے. ٹھیک ہے، بندہ بھی نہیں ہے، کوئی ہے ہی نہیں، اس کو پتہ ہی نہیں ہے. تو اس سے آپ خود پوچھ لیں یار آپ اپنا یہ جو سی وی ہے، آپ چاہتے ہیں کہ مارکیٹ میں سرچ انجن میں آپ کی یہ جو جب بھی کوئی آپ کا نام سرچ کرے تو سب سے پہلے آپ کا جو ریزلٹ شو ہو اس میں آپ کی ایگزیکٹو سمری شو ہو، نہ کہ پوری کی پوری پی ڈی ایف سی ہے. آپ کیا شو کرنا چاہتے ہیں؟ وہ اس کا ڈیسیجن ہوگا، اس بزنس اونر کا، اس کلائنٹ کا. ٹھیک ہے، وہ جو آپ کو بتائے گا آپ اس طرح اس کا کوڈ لکھ دیں گے. تو یہ میں آپ کو آنےسٹی بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، ایک اچھا ڈیولپر، اس کی انٹیگریٹی بتا رہا ہوں، اس کا جو کریکٹر ہے وہ بتا رہا ہوں. ایک اچھا ڈیولپر، ایک اچھا سروس پرووائڈر کبھی بھی روڈ بلاک نہیں لگاتا، جسے کہتے ہیں نا بند گلی، وہ نہیں لگاتا کہ یار نہیں جی کام نہیں ہو سکتا جی، آپ کا جو ڈیزائن ہی نہیں اویلیبل، میں ہو ہی نہیں سکتا جی، آپ کا تو ایس ای او کا آپ اسٹریٹجی کوئی نہیں ہے، میں کس طرح بناؤں گا کوڈ، ہو ہی نہیں سکتا جی. یہ مینٹیلٹی نہیں رکھتے. اس سے آپ کا کلائنٹ ڈسٹرب ہوگا، کلائنٹ کے حوالے سے بھی اور ایک انسانیت کے حوالے سے بھی وہ ڈسٹرب ہوگا کہ یار میں کیا کروں، میں مجھے تو یہ بھی چیز چاہیے. کام کر دو یار، اپنا کوٹیشن انکریز کر دو. کسی آپ بندے سے ہیلپ لے لو، کسی ایس سی او اسٹریٹجسٹ سے، کسی ڈیزائنر سے کہ یار یہ کام میں نے کرنا ہے، میری ہیلپ کر دو. 2-4 ہزار روپے اس کو بھی دے دو. 5 ہزار ایسے تو 5-6 ہزار لے گا وہ، تھوڑے پیسے اس کو دے دو اس سے چارج کر کے. کام تو نہ روکو اگلے کا. دس از دا مینٹالٹی آف اے ڈیولپر. دٹ شوڈ بی دا مینٹالٹی آف دا ڈیولپر. موسٹلی ہوتی نہیں ہے، موسٹلی تنگ ہی کرتے ہیں. ڈونٹ بی دیٹ بگی ڈیولپر. ٹھیک ہے، اسسٹو ڈیولپر ہونا ہے، آپ نے ہیلپ کرنی ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، تو میں نے اس مین ٹیگ کا جو منزل ہے وہ کوئی اور طے کی ہوئی ہے، یہاں نہیں رکھنا. ٹھیک ہے، یہ میری اپنی ایک ڈیسیجن ہے، میرا اپنا ایک ڈیسیجن ہے. آپ لوگ اپنے حساب سے مین ٹیگ کو شروع میں یا کہیں اور رکھ لو. ٹھیک ہے، میں نے جہاں رکھنا ہوگا وہ ٹیگ آپ کو میں آپ کی لوکیشن پہ آپ کو پتہ لگ جائے گا جی وہ کہاں ٹیگ ہے، وہ ایگزسٹ کرتا ہے. اچھا جی، آرٹیکل کا ٹیگ میں نے آپ کو بتایا تھا جی ہم یوز کریں گے، کیونکہ آرٹیکل کیا ہوتا ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. لیٹس موو آن ٹورڈز کہ ہمارا اس آرٹیکل کے سیکشنز کیا کیا ہیں. ٹھیک ہے، اس آرٹیکل کے اندر 2 سیکشنز ہیں. مین، ٹھیک ہے، مین سے مراد فنڈامنٹل. مین کہوں گا ٹیگ کی طرف نہ چلے جانا. 2 فنڈامنٹل سیکشنز ہیں. ایک آرٹیکل کا جو سیکشن ہے وہ بیسیکلی سائڈ بار ہے. اب آپ وہ ریزیومے نکال لیں پچھلے لیکچر سے تو آپ کو یاد آئے گا
کہ ہم نے ریڈ کلر کا لیفٹ پہ ایک بینر سا بنایا تھا، سائڈ بار بنائی تھی، میری تصویر تھی، رائٹ سائڈ پہ سیکشنز تھے. تو یہ وہ سائڈ بار ہے جو ہم نے بنانی ہے. آف کورس جب لیفٹ سائڈ پہ سائڈ بار بن جائے گی تو رائٹ سائڈ پہ وہ جو ایک سیکشنز کی ایک لسٹ تھی، ٹھیک ہے، وہ بنے گی. میں سوچ رہا ہوں میں اوپن کر کے دکھائی دوں آپ کو. یہ دیکھیں جی، لیفٹ سائڈ پہ سائڈ بار ہے، رائٹ سائڈ پہ یہ جو لیفٹ سائڈ پہ سائڈ بار ہے نا ریڈ کلر کی، اس ریڈ کلر نے ہر چیز کو اپنے اندر سمیٹ لیا ہے. لیکن جو رائٹ سائڈ ہے وہ اوپن، ایک قسم کی اوپن ہے. ہر کارڈ علیحدہ علیحدہ پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اوپن. کسی ایک باڈی ایک ٹیگ کے اندر انکلوز نظر نہیں آ رہا، دکھنے کی بات کر رہا ہوں صرف ویژولی. جبکہ یہ والا سائڈ بار پوری ایک ریڈ کلر کی ہے، اور اس کے اندر سمجھ لو کہ یہ جو وائٹ کلر ہے یہ ایک کنٹینر سمجھ لو اس کو، کہ یہ کچھ ہے جس کے اندر یہ کارڈ پڑے ہیں، ٹھیک ہے، یہ سمجھ لو. تو دو سیکشن ہوئے، ایک لیفٹ والا ایک رائٹ والا، یہ ہم نے بنانا ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس میں کھول ہی لیتے ہیں. چلو جی واپس آتے ہیں کوڈ کی طرف. یہ لیفٹ والا سیکشن ہے، اس کو میں نے ایک آئی ڈی دی ہے سائڈ بار. یہ آئی ڈی کا تعلق سی ایس ایس سے ہے، اس لیے میں ابھی ایکسپلین نہیں کر رہا، صرف میں نے ابھی لکھ دیا ہے تاکہ ہم تھوڑی سی کوڈ کو پڑھنے سے آئیڈیا بھی ہو جائے کہ یہ ہمارا کوڈ کے اندر کیا آنا ہے. دوسرا اس کا مقصد یہ بھی ہے کہ ہم نے اس کو سی ایس ایس میں یوز کرنا ہے اس آئی ڈی کو. اچھا جی، مین رول مین. اچھا جی، یہ ایٹریبیوٹس ہیں جی جو کہ ایلیمنٹ کو مزید ڈیفائن کرتے ہیں. یہ اس طرح کے ایٹریبیوٹس جو ہوتے ہیں وہ ڈیوائسز کے لیے ہوتے ہیں، براؤزرز کے لیے ہوتے ہیں، جو اس کو پڑھ کے سمجھتے ہیں کہ یار یہ مین حصہ ہے جس کے لیے اس ویب سائٹ کو کریٹ کیا گیا تھا. ٹھیک ہے، یہ وہ جگہ جہاں میں نے مین کا ٹیگ استعمال کیا ہے. یہ ہمارا وائٹ کلر کا جو ایریا نا رائٹ سائڈ والا، یہ والا، یہ سارا مین ہے. کیونکہ میری ایکچوئل جو ایکسپرٹیز اور انفارمیشن ہے وہ یہاں پہ ایگزسٹ کرتی ہے رائٹ سائڈ پہ. میرا تجربہ، میری ایگزیکٹو سمری ہے وہ رائٹ سائڈ پہ. لیفٹ سائڈ پہ صرف میرا نام ہے، وہ تو ویسے بھی اگلا سرچ کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے، یا میرا ٹائٹل ہے. یہ چیز تو پوزیشن جو ویسے ہی کسی نے سرچ کرنی ہی کرنی ہے، تو یہ تو میچ ہونی ہونی ہے. میری کیا چیز ڈسپلے ہونی چاہیے میرا سرچ کرنے کے بعد، وہ میری یہ ساری چیز ہے. ٹھیک ہے، یہ میں نے ایک اپنی ایک ایس ای او کی ایک سائیکالوجی بنائی ہے، ایک کنسیپٹ بنایا ہے جس کے تحت میں نے اپنا یہ ٹیگ، اپنا اسٹرکچر ویب سائٹ کا کھڑا کیا ہے. ٹھیک ہے، کسی کوئی میرے سے زیادہ ایکسپیرینس ایس ای او اسٹریٹجسٹ آئے گا، وہ کہے گا نہیں یار کیا بوں گے ہمارا، اس طرح نہیں اس طرح کرنا ہے، تو وہ آپ کی ویب سائٹ کا اسٹرکچر تھوڑا چینج کروائے گا. ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو ریئل انڈسٹری انوائرمنٹ دکھا رہا ہوں. میں آپ کو کوئی سنہرے خواب نہیں دکھا رہا کہ آپ ایک سنہرے دن اپنے آفس میں جائیں گے، چپ کر کے کوڈ لکھیں گے، ٹک ٹک ٹک، چلو جی گھر، بیک پہ. ہزاروں لوگوں سے آپ نے ملنا ہے. کبھی ایس یو کا بندہ چینج ہوا ہے تو آپ کا وہ کوڈ چینج کر دے گا. تو آپ نے کوڈ ہمیشہ اس طرح رکھنا ہے کہ وہ چینجیبل ہو. یہ بات بھی آپ کو بڑی دیر بعد سمجھ آئے گی جب ہم جاوا اسکرپٹ یا سی ایس ایس پہ موو کریں گے، تب آپ کو سمجھ آئے گی چینجیبل کوڈ کیا ہوتا ہے. اینی ویز، تو یہ ایک ہمارا لیفٹ والا ریڈ والا سیکشن ہو گیا، اور یہ ہمارا رائٹ والا ہو گیا. ٹھیک ہے جی، اس کے اندر ہمارے چھوٹے چھوٹے سیکشنز آئیں گے، جیسے کہ فار ایگزامپل ادھر بھی میں ایک آئی ڈی لگا کے بتایا تھا، یہ سمری کا سیکشن آئے گا، ایگزیکٹو سمری. ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد ہمارا ایکسپیرینس آئے گا، اس کے بعد ہماری ایجوکیشن آئے گی. تو یہ جناب ہم نے ایک بالکل سادہ سا معصومانہ اسٹرکچر یہاں پہ کھڑا کر دیا ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہمارا جو سیشن ہوگا اس کے اندر ہم اس کے اندر مزید ٹیگز وغیرہ اور انفارمیشن ڈالیں گے. ٹھیک ہے، ایک اناؤنسمنٹ ہے، بلکہ دو اناؤنسمنٹس ہیں. پہلی کہ اس لیکچر کی سیریز کو پیپر پہ پرنٹ کر کے، لائیو کلاسز ایچ ٹی ایم ایل فلانا فلانا پرنٹ کر کے اپنے یونیورسٹی نوٹس بورڈز پہ لگائیں، کالجز میں لگائیں. ٹھیک ہے، اپنے فرینڈس کو دیں، واٹس ایپ پہ اپنا میسج راؤٹ کریں، اپنے اسٹیٹس پہ لگائیں، لائیو کلاسز آن ایچ ٹی ایم ایل، یہ وہ لگائیں. میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ یہ کورس بہت جلد ختم ہو جائے گا، انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا. تو کیا ہوگا کہ فری کلاسز فنش ہو جائیں گی، ظاہر سی بات ہے کورس ختم ہو گیا.
और इस कोर्स की खास डेप्थ है, हम प्रोजेक्ट वाइज चल रहे हैं। उस प्रोजेक्ट को समझने में जितना कोड रिक्वायर्ड है उतना ही लिखेंगे ना, इजाफी तो नहीं लिख देंगे। तो डेप्थ का एक सर्टेन लेवल है नॉलेज का। हमने मुकम्मल चीज को सीखना है तो कोर्स काफी लंबा जाना चाहिए, ठीक है। और अगर मेरे पास इतने स्टूडेंट्स ना आए तो मैं कोर्स को आगे कंटिन्यू नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, बिकॉज मुझे 3 to 4 आवर्स कोर्स बनाने, उस लेक्चर को प्रिपेयर करने में लगते हैं। 3 to 4 आवर्स मैं मेहनत से यूके में लेक्चर तैयार करता हूँ, मेरा वो हिसाब नहीं है। गूगल से, विकीपीडिया से, W3 स्कूल की किसी वेबसाइट से देखा और यहाँ पे आके शो डालना शुरू कर दिया, भाई ये टैग होता है, वो टैग होता है। मैंने अपना पूरा दिमाग, पूरा 7 से 10 साल का एक्सपीरियंस निचोड़ के एक लेक्चर में उतारना होता है, ठीक है जी। मुझे एक बीमारी है ईमानदारी की, ठीक है। मुझे वो उसके तहत हर चीज A to Z सच सच बतानी, भाई ऐसे होता है, ठीक है। तो उसके लिए मुझे प्रिपरेशन में टाइम लगता है, और ये टाइम में जितने ज्यादा स्टूडेंट्स होंगे जाहिर सी बात है मुझे मेरी एफर्ट का रिजल्ट नजर आना शुरू हो जाएगा। ब्रिंग स्टूडेंट्स, दैट्स द फर्स्ट अनाउंसमेंट। ब्रिंग मोर स्टूडेंट्स। आई हैव अ टारगेट ऑफ 200 स्टूडेंट्स। अगर ये रीच ना हुआ, आई हैव टू कन्वर्ट दिस कोर्स इनटू अ पेड वन, ठीक है। तो इस कोर्स को पूरा करने में आप लोग भी उतने इन्वॉल्व हैं जितना मैं हूं, ठीक है। दूसरी अनाउंसमेंट, इस कोर्स को फिनिश करने के बाद आपकी इंटर्नशिप के लिए, आई डोंट नो वेर एवर यू आर लोकेटेड, लाहौर में है या नहीं, बट वो जगह लाहौर में है जहाँ पे इंटर्नशिप्स में रियल इंडस्ट्री इन्वायरमेंट की ट्रेनिंग हो रही है। उस वो एक स्टार्टअप जगह है, ठीक है, लेकिन वहाँ जो बंदा बैठा हुआ है जो ट्रेनिंग दे रहा है, उमर रशीद, ही इज अ वेरी एक्सपीरियंस्ड पर्सन, और इंडस्ट्री की मार खा के वो एक मुकाम पे खड़ा हुआ है जहाँ पे वो ट्रेनिंग दे रहा है स्टूडेंट्स को, ठीक है। ही इज अ वेरी गुड टीचर, रिस्पेक्टेबल पर्सन है, ठीक है। आई डोंट नो इफ ही चार्जेस फॉर इंटर्नशिप, ठीक है, मतलब चार्जेस से मुराद आइदर ही पेज फॉर इंटर्नशिप, कहते आप काम कर रहे हैं तो आपको स्टाइपेंड भी मिले, या वो नहीं देता। आई डोंट नो, डिपेंड करता है शायद आपकी काबिलियत पे कि आप स्टाइपेंड ले भी सकते हैं या नहीं। एनीवे, स्टाइपेंड इज नॉट द कंसर्न हेयर, लर्निंग इज। तो आपको मैं उस जगह रेफर करूंगा जब आप यहाँ से प्रिपेयर हो जाएंगे। उसकी शर्त यह है कि आप यहाँ से प्रिपेयर होके वहाँ जाएं, ठीक है। वो कोर बैक एंड डेवलपमेंट और फ्रंट एंड डेवलपमेंट का जो रब्त है, जो ताल्लुक है, वो जोड़ता है, ठीक है, कि कहाँ फ्रंट एंड बैक एंड से जुड़ती है और बैक एंड डेवलपमेंट होती क्या है। तो वो ट्रेनिंग आपको देंगे, ठीक है। मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स इसी तरह हैंड्स ऑन ट्रेनिंग, लेकिन वो स्ट्रिक्ट टीचर हैं, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड। तो जब यहाँ से आप प्रिपेयर हो जाएंगे, जब आपको डेवलपमेंट का एक जो मैं मेंटालिटी दे रहा हूँ, जब आप उस मेंटालिटी को एब्जॉर्ब कर लेंगे, चंद एक चीज़ें यहाँ बना लेंगे, ठीक है। ये रिज्यूमे का प्रोजेक्ट पोर्टफोलियो लेके जाएंगे, खाली हाथ तो नहीं जाना उनके पास, ठीक है। वो बिल्कुल न्यूबीज को थोड़ी ट्रेन करेंगे स्क्रैच से, ठीक है। कुछ ना कुछ आपके पास बैकग्राउंड होना चाहिए। तो जब आप यहाँ से प्रिपेयर हो जाएंगे, देन आई विल रेफर यू टू दैट पर्सन, ठीक है। देन ही विल ट्रेन यू। तो उसके बाद आप एक बड़ी कंपनी में इंटर्नशिप के लिए रेडी हो जाएंगे, जहाँ पे पेड इंटर्नशिप होती है। यहाँ पे जूनियर लेवल डेवलपर या प्रोबेशन पीरियड पे किसी तरीके से आप इंडस्ट्री के करीब चले जाएंगे, ठीक है, जॉब जिसे कहते हैं, ठीक है। खैर, ये बातें जो हैं थोड़ी दूर की हैं, 2-3 महीने दूर की हैं, ठीक है। अभी अभी वहां जाके आप उस चीज का कंफ्यूज नहीं होना यार, बस वो 2-3 महीने छेती छेती गुजरे पहुंचे। जल्दबाजी डेवलपर की चीज नहीं है, ठीक है। एज अ डेवलपर बहुत, आप कह रहे हैं धनिया पी लें, ठंडे हो जाएं आप ज़हनी तौर पे, ठीक है। आपने रश नहीं करना। आपको एक चीज़ समझ आ रही है यार, एक नई टेक्नोलॉजी है ये, अंदर बेचैनी पैदा कर लें, 6-7 टेक्नोलॉजी सीख के सारा कुछ खिचड़ी बना के जेल में बैठ गए, समझ नहीं आ रही मैं अब परसू किस चीज़ को करूँ, ठीक है। मैं जावा का हूँ, मैं .NET का हूँ, मैं फ्रंट एंड का हूँ, मैं क्या हूँ, ठीक है। ये काम नहीं करना, स्टेप बाय स्टेप चलें, आप अपनी मंजिल के करीब होते जाएंगे, तहम्मुल मिजाजी से, कंसिस्टेंसी से, ठीक है। तो दिस इज माई एडवाइस टू यू, आगे आपकी मर्जी, आप जो मर्जी करें, ठीक है। तो ये दो अनाउंसमेंट्स थी, ब्रिंग मोर स्टूडेंट्स एंड गेट रेडी फॉर अ another round of training,
That's my second announcement. Get ready for another round of training. आपको पता होना चाहिए कि इस कोर्स के बाद आप किधर जा रहे हैं. ठीक है, आपका नेक्स्ट स्टेप क्या है अपने करियर का. ठीक हो गया. तो ये दो बातें. Any questions you have, you can ping me on WhatsApp. Google Classroom में क्वेश्चन कर सकते हैं आप YouTube पे कर सकते हैं, कहीं भी कर सकते हैं. I'll answer you. ठीक है. तो मिलते हैं अगले लेक्चर में. कोशिश कीजिए कि इस लेक्चर को याद रखिए और अपने नोट पैड के ऊपर लिखिएगा. ठीक है. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह हाफिज़.